بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، آپ سب کو طب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں خوش آمدید۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو ہچکی شروع ہونے کی وجہ بتائیں گے اور ساتھ ساتھ اس کا ایک بہت ہی آسان سا علاج بتائیں گے۔ جب بھی کسی کو ہچکی آتی ہے تو لوگ بولتے ہیں کہ ان کو کوئی یاد کر رہا ہے۔ یہ سب تو ایک کہاوت ہے۔ ہم اگر سائنس کی بات کریں تو جسم میں ہونے والی تبدیلیوں کی وجہ سے ہچکی کا مسئلہ درپیش ہوتا ہے۔ ڈایافرام جو کہ ہماری چھاتی اور پیٹ کے درمیان ہوتا ہے، جب بھی ہم سانس لیتے ہیں تو ہمارے پھیپھڑوں میں ہوا بھری جاتی ہے، جس کی وجہ سے ڈایافرام نیچے چلا جاتا ہے۔ جیسے ہی ہم سانس باہر نکالتے ہیں تو پھیپھڑے اپنی اصلی حالت میں واپس چلے جاتے ہیں، جس کی وجہ سے ڈایافرام اوپر آ جاتا ہے۔ اس عمل کی وجہ سے ہم آرام سے سانس لیتے اور نکالتے ہیں۔ جب بھی ہمارے جسم میں کوئی پرابلم آتی ہے، جیسا کہ ایسیڈیٹی یا گیس وغیرہ، تو ڈایافرام کے اوپر یا نیچے ہونے کے پروسیس میں مشکلات پیدا ہوتی ہیں، جس کی وجہ سے وہ اپنی صحیح پوزیشن پر حرکت نہیں کرتا۔ اسی عمل کی وجہ سے انسان کے حلق سے ایک آواز نکلتی ہے جس کو ہچکی کہتے ہیں۔ اس کے علاوہ بہت جلدی کھانا کھانے کی صورت میں ہچکی بن سکتی ہے۔ ہچکی لگ جانا ایک عام سی بات ہے، لیکن بعض اوقات محفل میں شرمندگی یا کام میں خلل کا باعث بن سکتی ہے۔ تو چلیے اب جانتے ہیں کہ ہچکی کو کیسے روکا جا سکتا ہے۔ یاد رکھیے گا، آپ کے سبسکرائب کرنے سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے، اس لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو بھی شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس سے فائدہ حاصل کر سکیں۔ تو ہچکی روکنے کا نسخہ کچھ یوں ہے کہ ایک بڑا چمچ ملائی کے ساتھ کلونجی کے تیل کے 2 قطرے ملائیں اور اس کو اچھی طرح سے مکس کریں۔ پھر اس نسخے کو صبح سویرے اور شام کے وقت استعمال کریں۔ انشاءاللہ تعالی ایک ہفتے کے استعمال کے بعد آپ ہچکی سے مکمل طور پر چھٹکارا حاصل کر لیں گے۔ لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں اپنی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔